अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूं फ़कीर अली हैदर और आप देख रहे हैं हैदरिया रूहानी दारुल शिफा। आज जो अमल मैं देने जा रहा हूं आप लोगों को, इस अमल से आप खबीस जिन्नात को जला सकते हैं, जिन्नात का यूं समझें कि कत्ल कर सकते हैं, जिन्नात को भगा सकते हैं और जादू के मरीज़ों का भी आप इससे इलाज कर सकते हैं। ये अमल सिर्फ जो मुसलमान भाई हैं, ये मुसलमानों के लिए तोहफ़ा है। कोई भी गैर मुस्लिम, ईसाई या कोई भी और मज़हब का इस अमल को नहीं कर सकता। अमल को करने का तरीक़ाकार ये है कि आपने सबसे पहले इसकी ज़कात अदा करनी है। ज़कात अदा करने के बाद आप इस अमल से काम ले सकते हैं। जो लोग इस अमल की ज़कात अदा नहीं कर सकते, वो लोग इस अमल से हमसे इजाज़त लेके तोहफ़तन हदियतन वो हमसे इस अमल की इजाज़त लेके इस अमल को चला सकते हैं, इस अमल से काम ले सकते हैं। सबसे बेहतर ये है कि आप लोग इसकी ज़कात अदा करें, उसके बाद आप इसको इस्तेमाल करें, इससे काम लें तो सबसे ज़्यादा बेस्ट है। जो लोग 11 दिन की ज़कात अदा नहीं कर सकते, 40 दिन की ज़कात अदा नहीं कर सकते, तो हमसे रब्ता करके तोहफ़तन हदियतन हमसे इस अमल की इजाज़त ले सकते हैं और इंशाअल्लाह आप इस अमल से मुकम्मल काम ले सकते हैं। अमल क्या है? अमल ये है कि ये जो अभी आयत स्क्रीन पे चल रही है, वाइज़ा बतश्तुम जब्बारीन, वाइज़ा बतश्तुम जब्बारीन, इस आयत को आपने अभी रबीउ सानी की आज यकुम है, तो अभी जो हफ्ते वाला दिन आ रहा है, इस हफ्ते वाले दिन मगरिब की नमाज के बाद, इशा की नमाज के बाद आप बैठ जाएं। सुबह एतवार होगा, हफ्ते और एतवार की दरमियानी शब, एतवार की रात होगी, नौचंदी एतवार जिसे बोलते हैं। आपने इशा के बाद फजर की नमाज से पहले कोई भी एक टाइम एक जगह मुख्तस कर लें जहाँ पे आप बैठ के रोज़ाना इस अमल को पढ़ सकें। तो मुसल्ला बिछा लें, किबिर मुँह कर लें। अमल को शुरू करने से पहले आपने अपना सदका अदा करना है, अपने घर वालों का सदका अदा करना है। सदका अदा करने के बाद आप लोगों ने 11 दिन इस अमल को पढ़ना है। रोज़ाना आपने इस अमल को 1100 मरतबा पढ़ना है, 11 दिन पढ़ना है। जब लास्ट दिन होगा 11वां दिन, उस दिन आपने इस अमल को 3300 मरतबा पढ़ना है। 10 दिन आपने 1100 मरतबा पढ़ना है, 11वें दिन आपने इसको 3300 मरतबा पढ़ना है। और अमल करने से पहले आपने अपना सदका देना है, अपने घर वालों का सदका देना है। जब लास्ट आपका दिन 11वां दिन हो, आपने 3300 मरतबा पढ़ लिया, दुआ करनी है अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे और हमें जज़ाए खैर दे। और रोज़ाना अमल शुरू करने से पहले आपने 2 रकात नमाज नवाफिल सलातुल हाजत पढ़नी है। अल्लाह ताला से दुआ करनी है कि अल्लाह ताला आपको इस अमल की बरकतें, इस अमल की कामयाबी अता फरमाए और इस अमल के जो मौक़लात हैं वो आपसे मानूस हो जाएं, वो आपसे मुसख्खर हो जाएं और आपके रूहानी मामलात में वो आपके मामन व मददगार हों और आपकी मदद किया करें। 11 दिन मुकम्मल करने के बाद अगले दिन आपने खीर पका लेनी है, उस पे फातिहा दिलानी है। फातिहा दिलाने का सवाब आकाए दो जहां ताजदार खत्म नबूवत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीयीन को बारगाह में तोहफ़तन हदियतन पेश करना है। तमाम सहाबाए कराम, अहले बैत, औलिया कराम की बारगाह में तोहफ़तन हदियतन पेश करना है। और मेरे लिए, मेरे उस्ताद मोहतरम के लिए, मेरे शेख, मेरे पीर व मुर्शिद के लिए और मेरे सिलसिले के लिए दुआ करनी है कि अल्लाह पाक हमें जज़ाए खैर दे। तो आपका ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। रोज़ाना आपने एक तस्बीह इसको विर्द में रखना है। अगर 3 दिन मुसलसल आपने इसको ना पढ़ा, नागा किया, तो जो आपकी ज़कात है वो उसका असर ख़त्म हो जाएगा, ये अमल काम करना छोड़ देगा। कोशिश करें एक तस्बीह रोज़ाना इसकी कर लिया करें। अगर एक दिन आप भूल गए, नहीं पढ़ सके, दूसरे दिन डबल पढ़ लें। दूसरे दिन भूल गए तो तीसरे दिन 3 तस्बीहें पढ़ लें। 3 दिन मुसलसल छोड़ने के बाद आपकी ज़कात जो है वो ज़ायल हो जाएगी, फिर आपको दोबारा नई ज़कात अदा करनी पड़ेगी।
عمل کی زکوٰۃ ادا ہونے کے بعد آپ اس عمل کے عامل بن جائیں گے۔ کوئی بھی جناتی مریض آتا ہے یا جادو کا مریض آتا ہے تو آپ نے مریض کو سامنے بٹھانا ہے۔ اگر جناتی مریض ہے تو آپ نے 41 مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے، اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی۔ 41 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے مریض کے بائیں کان میں پھونک مارنی ہے، پھر 41 مرتبہ پڑھنی ہے، پھر دائیں کان میں پھونک مارنی ہے، پھر 41 مرتبہ پڑھنی ہے، پھر ناک کی طرف اور منہ کی طرف پھونک مار دینی ہے۔ انشاءاللہ جناتی جو مریض ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر مریض پہ حاضری پڑی ہے، آپ یہ پڑھ کے 41 مرتبہ اس کے بائیں کان میں پھونک ماریں گے، دائیں میں ماریں گے، ناک میں منہ کی طرف ماریں گے تو انشاءاللہ وہ جنات جو ہے بھاگ جائیں گے۔ اگر کوئی جناتی پیشنٹ ہے، آپ نے حاضری کرنی ہے، اسی عمل کو آپ 11 مرتبہ پڑھ کے مریض کے منہ پہ دم کریں، پھر 21 مرتبہ، 41 مرتبہ، 1100 مرتبہ تک آپ جب پہنچیں گے، اس دوران حاضری ہو کے جنات کی اگر آپ نیت کر لی، حاضری ہو جائے گی۔ حاضری کے بعد آپ نے لا تعداد اس کو پڑھتے جانا ہے۔ اگر آپ پہلے تو اگر حاضری ہوتی ہے تو آپ کوشش کریں ان سے بات چیت کریں، جنات سے ان کو پیار محبت سے بھگائیں اور قسم لے کے ان کو بھگائیں۔ اگر وہ نہیں بھاگتے، نخرے کرتے ہیں، کوئی بات نہیں مانتے آپ کی، تو آپ نے ان کو جلانے کی نیت سے لا تعداد پڑھتے جانا ہے۔ تو اسی دوران آپ کی پڑھائی کے دوران ہی زور زور سے مریض چیخے گا، تڑپے گا، چلائے گا، تو انشاءاللہ تھوڑی سی دیر میں وہ جو جنات چاہے لشکروں کے لشکر بھی ہوں گے تو اس آیات کے صدقے اللہ پاک ان کو جلا دے گا اور وہ مکمل طور پر جل جائیں گے اور مریض جو ہے آپ کا بالکل صحت یاب ہو جائے گا۔ اگر اب آتا ہے آپ کے پاس جادو کا مریض تو آپ نے اس پہ 111 مرتبہ پڑھ کے دم کرنا ہے اس کے اوپر، اور 11 عددی آیات اس کو سفید کاغذوں پہ لکھ کے دینی ہے۔ اس کو بولنا ہے کہ 11 دن پیے، 11 دن پینے کے بعد جب 12ویں دن آئے آپ نے اس کو اسی آیت کو لکھ کے دینا ہے اور اس کے گلے میں پہنا دینا ہے۔ انشاءاللہ جنات کا مریض اور جادو کا مریض اس سے کلیئر ہو جائے گا۔ جنات کے مریض کو کلیئر کرنے کے بعد یہی آیت کا آپ نے اس کو نقش لکھ کے دینا ہے اور 11 تعویذ اس کو مزید پینے کے لیے بھی دے دینا ہے۔ انشاءاللہ وہ 11 دن پیے گا، بالکل جنات کے اثرات سے، جادو کے اثرات سے، عصیب کے اثرات سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کی جان چھوٹ جائے گی اور وہ بالکل صحت یاب اور ٹھیک ہو جائے گا۔ تو امید ہے آپ سب بھائیوں کو ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی۔ میرا عمل بتانے کا طریقہ اگر کچھ ٹھیک نہیں ہے تو آپ میری رہنمائی کر سکتے ہیں، کیونکہ یوٹیوب پہ میں پہلی مرتبہ ویڈیوز جو ہیں یہ بنا کے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، تو اگر کہیں پہ کوئی کمی رہ جائے تو بھائی مجھے بتا دیجیے گا۔ عمل کے دوران، پڑھائی کے دوران اگر آپ کو کوئی بھی ایسی چیز فیلنگ آتی ہیں، چیزیں نظر آتی ہیں، موکلات آ کے آپ کے سامنے بیٹھتے ہیں، تو آپ نے اپنی پڑھائی پوری کرنی ہے، ان سے کوئی کلام، کوئی بات نہیں کرنی۔ 11 دن مکمل کرنا ہے۔ اگر کوئی مسئلہ ہو، کوئی ڈر لگے، کچھ بھی ہو، کچھ بھی مسائل ہوں، تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ہم سے رابطہ کر کے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ تو یہ بھائی جو کرنا چاہیں، ہماری بہنیں کرنا چاہیں، اس عمل کو کریں۔ عمل کو کرنے سے پہلے اجازت ضرور لیں، ضرور لیں، ضرور لیں۔ اگر عمل کے دوران بغیر اجازت کے آپ لوگوں نے عمل کیا، عمل کا نقصان ہوا، کچھ بھی ہوا، اس کے ذمہ دار ہم قطعاً نہ ہوں گے۔ میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں، اس عمل کو کرنے سے پہلے اجازت لیں اور اس کے بعد اس عمل کو کریں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا عمل کے بارے میں، تاکہ آپ لائک سبسکرائب کریں گے تو انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے لیے مزید عمل بھی ڈالتے رہیں گے، اور انشاءاللہ کچھ دنوں تک ہم رقیہ کرنے کا بھی سوچ رہے ہیں کہ شروع کریں، تو انشاءاللہ جادو جنات کے مریض جو ہیں وہ اس کو سنا کریں گے تو انشاءاللہ صحت یاب ہو جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔